بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. انٹیریئر ڈیزائن میں آج کے ویڈیو میں کچن کی ڈیکوریشن کے آئیڈیاز لے کر آئے ہیں. کچن ڈیزائن ہے, کچن کے آئیڈیاز آپ دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی ٹرینڈی خوبصورت اور اسٹائلش کے آئیڈیاز شیئر کیے جا رہے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرے آئیڈیاز ویڈیوز ضرور اچھی لگیں. ویڈیو کو ان تک دیکھیے گا, چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, ساتھ میں لگے بیل آئیکن والے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو میں سے بہت ہی اچھے اچھے خوبصورت اور اسٹائلش آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. آج کی ویڈیو میں آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں بہت ہی پیارے ٹرینڈی فیشن سے ریلیٹڈ کچن کی ڈیزائننگ, کچن کیبنٹ, کچن لائٹنگ اسٹائل. دیکھ سکتے ہیں کہ آپ اپنے کچن میں لائٹنگ کس طرح سے کر سکتے ہیں, ایک اسٹائلش انداز کے ساتھ کس طرح سے ان کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں. بہت ہی پیارے پیارے خوبصورت گڈ لکنگ آئیڈیاز ہیں. اوپن کچن بنا کر بھی آپ اس طرح سے ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں اپنے کچن کو, اس میں کیبنٹ بنا سکتے ہیں. کسی بھی اسٹائل کو چوز کر کے آپ کہیں بھی کسی بھی اسٹائل میں انہیں موو کر سکتے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج میری ویڈیو اور آج کے آئیڈیاز ضرور پسند آئیں گے. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا, چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, ساتھ میں لگے بیل آئیکن والے بٹن کو ضرور پریس کیا کریں گے تاکہ نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو اور آج کے آئیڈیاز بہت ہی اچھے لگیں گے. آج کی ویڈیو میں ایلیگنٹ آئیڈیاز ہیں جو آپ کے لیے بہت زیادہ ایلیگنٹ ہوں گے, کول لکنگ ہوں گے. تو ہمیں یاد رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, ساتھ میں لگے گا لائک والے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. بہت ساری دعائیں, خوش رہیں, آباد رہیں, اسی طرح اللہ پاک آپ کو خوشیوں سے نوازے. چھوٹا کچن یا بڑا کچن, آپ کسی بھی اسٹائل میں ان کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں, ایریا چوز کر سکتے ہیں, یا پھر اس کے علاوہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کتنا بڑا یا چھوٹا کچن بنانا ہے, آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں.